अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजलो करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सेहत, सुकून, ईमान और अपनी रहमत से हमेशा नवाजे। आमीन या रब्बुल आलमीन। सफ़र वही खूबसूरत होता है जो इंसान को सिर्फ मंजिल तक नहीं बल्कि खुद अपनी पहचान तक ले जाए। और कुछ किताबें भी बिल्कुल ऐसी ही होती हैं जो सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं होती हैं बल्कि इंसान की सोच, उसके जज्बात और उसकी ज़िंदगी को बदलने की सलाहियत रखती हैं। और आज की वीडियो मेरे लिए बहुत ही ख़ास है क्योंकि ये मेरी पहली बुक रिव्यू वीडियो है। सच कहूँ तो मुझे थोड़ी सी खुशी भी है और थोड़ा सा एक्साइटमेंट भी। मैंने सोचा कि जब पहली बुक रिव्यू वीडियो बनाऊं तो किसी ऐसी किताब से शुरू करूं जो इन्फॉर्मेशन ही न दे बल्कि इंसान के दिल को भी सुकून दे। और इसीलिए मैंने अपनी वीडियो के लिए एक बहुत ही मशहूर और दिल को छू लेने वाली किताब का इंतखाब किया है। डोंट बी सैड। इस किताब के मुसन्निफ हैं डॉक्टर आयद अल करनी। सबसे पहले छोटा सा तारुफ करते हैं इस किताब के मुसन्निफ का। डॉक्टर आयद अल करनी सऊदी अरबिया के एक मशहूर इस्लामिक स्कॉलर, राइटर और मोटिवेशनल स्पीकर हैं। उन्होंने दीन, इखलाक और ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर कई किताबें लिखी हैं। लेकिन जिस किताब ने उन्हें दुनिया भर में सबसे ज़्यादा मकबूलियत दी वो है डोंट बी सैड। ये किताब सिर्फ एक सेल्फ हेल्प बुक नहीं, ये एक ऐसी किताब है जो कुरान, सुन्नत और बुजुर्गों की हिकमत भरी बातों की रोशनी में इंसान को उम्मीद देने की कोशिश करती है। जब मैंने इस किताब का टाइटल पहली मर्तबा देखा, डोंट बी सैड, तो मुझे लगा इतना छोटा सा टाइटल, लेकिन जब मैंने किताब पढ़ना शुरू की तो एहसास हुआ कि कभी-कभी सिर्फ 2 या 3 अल्फाज पूरी जिंदगी बदल देने की सलाहियत रखती हैं। आज के दौर में शायद ही कोई ऐसा इंसान हो जो टेंशन, स्ट्रेस, एंजाइटी या उदासी का सामना न करता हो। कभी पढ़ाई की फिक्र, कभी जॉब की टेंशन, कभी घर के मसाइल, कभी रिश्तों की उलझन और कभी बस दिल का बोझ। ऐसे ही लम्हों के लिए ये किताब लिखी गई है। लेकिन एक बात जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई वो ये कि डॉक्टर आयद अल करनी हमें ये नहीं कहते कि ज़िंदगी में मुश्किलें नहीं आएगी, नहीं, बल्कि वो हमेशा सिखाते हैं कि जब मुश्किलें आए तो उसका सामना अल्लाह पर भरोसा रखते हुए कैसे किया जाए। और यहीं से इस किताब का असल सफ़र शुरू होता है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, फ़इन्न मअल उस्रि युस्रा, इन्न मअल उस्रि युस्रा, यानी बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है, बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है। देखिए, अल्लाह ताला ने सिर्फ एक मर्तबा नहीं बल्कि 2 मर्तबा ये वादा फरमाया। इससे हमें ये सबक मिलता है कि चाहे रात कितनी भी लंबी हो, सुबह जरूर होती है। और चाहे गम कितने भी गहरे हो, अल्लाह की रहमत और उससे कहीं ज्यादा वसी है। इसी उम्मीद के साथ हम इस किताब की पहली और सबसे खूबसूरत पैगाम की तरफ बढ़ते हैं। कभी कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस मत होना। अब सवाल ये है कि आखिर इस किताब में ऐसी क्या बात है जिसने दुनिया भर के लाखों लोगों के दिल जीत लिए। मेरे ख्याल से इस सब से बड़ी वजह ये है कि ये किताब हमें सिर्फ प्रॉब्लम्स नहीं बताती बल्कि प्रॉब्लम्स को देखने का नज़रिया बदल देती है। हम में से अक्सर लोग जो चीज़ों में उलझे रहते हैं वो है या तो गुजरा हुआ कल या फिर आने वाला कल। हम सोचते रहते हैं कि काश मैंने ऐसा ना किया होता, काश मेरी जिंदगी ऐसी होती, कल क्या होगा। लेकिन अगर ये ना हुआ तो, और इसी सोच में हम अपने आज खो देते हैं।
یہ کتاب ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اگر ہم اللہ پر توکل کرتے ہیں تو ہمیں اپنا بہترین دینا چاہیے اور باقی معاملہ اللہ کے حوالے کر دینا چاہیے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ سوچئے جب پوری کائنات کا مالک ہمیشہ ہمارے ساتھ ہو تو پھر ہمیں کس بات کا ڈر ہونا چاہیے۔ اس کتاب کی ایک اور خوبصورت بات یہ ہے کہ یہ ہمیں شکر کرنا سکھاتی ہے۔ کبھی ہم نے سوچا ہے ہم روز کتنی نعمتوں کے ساتھ اٹھتے ہیں، سانس لیتے ہیں، اپنے گھر والوں کو دیکھنا، 2 وقت کی روٹی، صحت اور سب سے بڑی نعمت ایمان۔ لیکن افسوس، انسان اکثر ان نعمتوں کو بھول جاتا ہے جو اس کے پاس ہیں اور ان چیزوں کا غم کرتا رہتا ہے کہ جو اس کے پاس نہیں ہیں۔ اگر ہم صرف ہر روز 5 نعمتوں کا شکر ادا کرنا شروع کر دیں تو شاید ہمیں زندگی کا نظریہ ہی بدل جائے۔ مجھے اس کتاب کی ایک بات بہت پسند آئی۔ یہ ہمیں دوسروں سے مقابلہ کرنا نہیں سکھاتی۔ آج سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر طرف لوگوں کی کامیابیاں نظر آتی ہیں۔ کبھی کسی کا نیا گھر، کبھی کسی کی نئی گاڑی، کبھی کسی کی نئی جاب، اور پھر ہم اپنی زندگی کو ان سے کمپیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہر انسان کی کہانی الگ ہوتی ہے اور ہر انسان کا رزق اللہ تعالیٰ نے الگ لکھا ہے۔ اس لیے کبھی اپنی زندگی کو کسی اور کی زندگی سے کمپیئر مت کیجیے۔ اللہ نے آپ کے لیے جو لکھا ہے وہ کسی اور کے نصیب میں نہیں، اور جو کسی اور کے لیے لکھا ہے وہ آپ کے نصیب میں نہیں۔ اور ایک قرآنی پیغام جو اس کتاب کی روح سے ملتا ہے، سن لو، اللہ کی ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ اس پیغام کو جتنی بار پڑھو اتنی بار لگتا ہے کہ جیسے اللہ ہمارے دل سے بات کر رہا ہے۔ ہم سکون کو باہر ڈھونڈتے ہیں لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ سکون تو میری یاد میں ہے۔ کتنی خوبصورت بات ہے نا؟ اور اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ ڈونٹ بی سیڈ، لا تحزن صرف ایک کتاب نہیں بلکہ ایک یاد دہانی ہے کہ اللہ کی رحمت ہمیشہ ہمارے پریشانیوں سے بڑی ہوتی ہے۔ جب میں نے اس کتاب کا آخری صفحہ بند کیا تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے کسی نے دل سے ایک بوجھ ہلکا کر دیا ہو۔ مجھے احساس ہوا کہ ہم اکثر اپنی پریشانیوں کو اتنا بڑا بنا دیتے ہیں کہ اللہ کی رحمتوں کو بھول جاتے ہیں۔ اس کتاب سے میں نے ایک بہت بڑا سبق سیکھا، وہ یہ ہے کہ ہر مشکل کا مطلب سزا نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی مشکل اللہ کی طرف سے ہمیں مضبوط بنانے کے لیے آتی ہے۔ کبھی ہماری گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہوتی ہے اور کبھی اللہ ہمیں اس چیز سے بچا رہا ہوتا ہے کہ جو ہمارے لیے بہتر نہیں ہوتی۔ اسی لیے ہر حال میں ایک مومن کے دل میں امید رہنی چاہیے۔ ایک اور بات جس نے مجھے بہت متاثر کیا وہ یہ ہے کہ یہ خوشی کسی چیز کا نام نہیں بلکہ ایک سوچ کا نام ہے۔ اگر دل اللہ سے جڑا ہو تو چھوٹی سی نعمت بھی بہت بڑی لگتی ہے، اور اگر دل اللہ کی یاد سے غافل ہو تو دنیا بھر کی نعمت بھی کم لگتی ہے۔ اس لیے شاید اصل خوشی چیزوں میں نہیں اللہ کی قرب میں ہے۔ ایک چھوٹا سا شعر عرض ہے: امید کا دیا کبھی بجھنے نہ دینا، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا۔ ہر امتحان کے بعد آسانی بھی آتی ہے، بس اپنے رب پر یقین کبھی کم نہ ہونا۔ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ اس کتاب کا صرف ایک پیغام کیا ہے تو ہم بتائیں گے کہ اپنی زندگی کو اللہ کے حوالے کر دیجئے، پھر دیکھیے کہ کتنا دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ یہ کتاب ہمیں یہ نہیں سکھاتی کہ زندگی میں کبھی غم نہیں آئیں گے، بلکہ یہ سکھاتی ہے کہ غم کے درمیان بھی اللہ پر بھروسہ کیسے کیا جائے۔ اور میری نظر میں یہ اس کتاب کا سب سے بڑا اور خوبصورت پہلو ہے۔ اگر آپ نے ڈونٹ بی سیڈ پڑھی ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ اس کتاب کی کون سی بات نے آپ کو سب سے زیادہ متاثر کیا۔ اور آخر میں اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور بہترین کتاب کے ساتھ ملیں گے۔ فی امان اللہ۔